أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. नमाज के मौजू पे हम पहुँचे थे. हमने पिछले दर्स में औकात नमाज को बयान किया. आज हम एक मसला पढ़ेंगे कि अगर नमाज के आखिरी वक्त में एक रकत का वक्त भी हो तो नमाज को अदा की नीयत से ही पढ़ा जाएगा. और आज के पूरा मसला इसी जो है वो मसले के ऊपर है, इसी हुक्म के ऊपर पूरा मसला है कि जिस शख्स के पास फकत एक रकत नमाज अदा करने का वक्त हो उसे चाहिए कि नमाज अदा की नीयत से पढ़े. यानी अगर नमाज का टाइम खत्म होने में एक रकत का वक्त भी है, यानी वो एक रकत टाइम में पढ़ता तो भी वो अदा की नियत करेगा और उसकी नमाज अदा ही कहलाएगी. अब अगर जानबूझ के उसने ताखीर की तो गुनाहगार है, उसने गुनाह किया है कि उसने जानबूझ के इतनी लेट की. और अगर भूले से या उज़र की वजह से हो गई तो गुनाहगार नहीं है. बहरहाल हर किसी ने, अब चाहे उसने जानबूझ के लेट किया या उसके गलती से उससे ताखीर होगी, लेकिन अगर एक रकत का भी वक्त है तो वो नमाज को अदा की नियत से पढ़ेगा. मसलन मैं आपको मिसाल देती हूँ कि अगर मिसाल के तौर पर सुबह की नमाज कज़ा होती है, अगर मसलन मिसाल दे रही हूँ कि मिसाल के तौर पर अगर सुबह की नमाज कज़ा हो रही है 5 बजे, यानी सुबह की नमाज कज़ा हो रही है और ये वजू करके आया और 4:59 हो रहे थे और 1 मिनट में अगर एक रकत पढ़ता है, अगर दोनों रकत पढ़ता है तो फिर तो खैर पूरी अदा हो गई. अगर 1 मिनट में एक रकत पढ़ता है 4:59 पे इसने अल्लाह अकबर का एक रकत इसने पूरी वक्त के अंदर पढ़ ली तो इसकी नमाज क्या कहलाएगी? अदा कहलाएगी. और अगर उसने जानबूझ की ताखीर की तो हतमन वो गुनाहगार भी है और खुदा माफ करने वाला है, खुदा से मग़फ़िरत तलब करे से. अब जो आज का मतलब उसी हुक्म पर उसका पूरा दारोमदार है कि कब तक ज़ोहरैन और मगरिबैन को तरतीब से पढ़ सकते हैं और कब ज़ोहर और मगरिब कज़ा हो जाती है और नमाज असर और इशा को पढ़ना जरूरी हो जाता है. मैं अपने पिछले मसले में बयान कर चुकी कि अगर नमाज का आखिरी वक्त आ जाए और सिर्फ एक नमाज पढ़ने का वक्त हो तो फिर उस वक्त ज़ोहर कज़ा हो जाती है और फिर क्या जरूरी होता है कि हम कौन सी नमाज पढ़ें, फिर हम असर की नमाज पढ़ें. इसी तरह मगरिब इशा का भी कल के मसले में बयान कर चुकी गुज़िश्ता दर्स में कि अगर इतना टाइम रह गया कि सिर्फ एक रकत यानी एक नमाज पढ़ी जा सके तो उस वक्त सिर्फ इशा की नमाज पढ़ेंगे और मगरिब जो है वो बाद में पढ़ेंगे. अब मगरिब का टाइम नहीं रहा तो वो कौन सा वक्त है? आज हम उसको मिसालें देकर ज़ोहर असर और मगरिब इशा के मिसालें देकर समझाएंगे और इस हुक्म को 2 तरीके से बयान करेंगे. जो शख्स सफर में ना हो यानी जिसकी ज़ोहर असर पूरी है, इशा पूरी है, उसका वो कब तक ये काम यानी ज़ोहरैन और मगरिबैन को अदा की नीयत से पढ़े और कब उसकी एक कज़ा हो गई और उसको अगली नमाज पढ़नी है. और जो शख्स सफर में हो यानी कि जिसकी ज़ोहर असर और इशा कसर है, 4 रकतों की बजाय क्या है 2 रखते हैं, वो कब तक ज़ोहरैन और मगरिबैन को अदा की नीयत से पढ़ेगा और कब उसकी ज़ोहर कज़ा होगी अब उसको असर पढ़नी है और मगरिब के बजाय अब उसको इशा पढ़नी है. तो हम 2 तरीके से जो शख्स सफर में ना हो पहले उसके मसले को बयान करेंगे. यानी जो शख्स सफर में नहीं है उसने ज़ोहर की भी 4 रकत पढ़नी है और असर की भी 4 रकत पढ़नी है, सही 8 रकत उसने पढ़नी है. मगरिब की 3 है, इशा की 4 है, 7 रकत उसने पढ़नी है. तो उस शख्स का मसला बयान करेंगे जो शख्स सफर में ना हो. सही. अब वो ज़ोहर असर के लिए क्या करेगा? ज़ोहर असर के लिए अगर आप लोग जानते हैं कि ज़ोहर असर की नमाज कब कज़ा होती है? जब ग़ुरूब आफ़ताब होता है. जब ग़ुरूब आफ़ताब होता है तो ज़ोहर असर की नमाज कज़ा हो जाती है. अगर ग़ुरूब आफ़ताब तक 5 रकात नमाज पढ़ने का वक्त हो, 5 रकात. देखें अभी मैंने आपको मसला बताया कि अगर एक रकत भी नमाज वक्त में हो जाए तो अदा कहलाती है. अब अगर इसके पास 5 रकात, क्या मतलब? मतलब ये कि ज़ोहर की कितनी रकात हो गई? 4. ज़ोहर की 4 रकात प्लस ये असर की शुरू करेगा और एक रकात किस में आ जाएगी? वक्त में आ जाएगी. एक रकत वक्त में आ जाएगी और बाकी 3 रकते वो पढ़ता रहेगा, अगर कि 3 रकते वक्त से बाहर हो जाएगी. लेकिन अगर इसके पास 5 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है, 5 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है तो ये ज़ोहर को भी अदा की नीयत से पढ़ेगा. और जब ज़ोहर को खत्म करेगा तो 1 रकत का टाइम है, असर को भी अदा की नीयत से शुरू कर देगा. असर को अदा की नीयत से शुरू करके 1 रकत उसकी वक्त के अंदर आ जाएगी और 3 रकते अगर उसकी वक्त से बाहर चले जाएंगी लेकिन ज़ोहर असर दोनों अदा कहलाएंगी और दोनों को तरतीब से पढ़ेगा. ऐसे वक्त में वो असर को पहले नहीं पढ़ सकता.
جب 5 رکعت نماز پڑھنے کا وقت ہو تو یہ عصر کو پہلے نہیں پڑھے گا، پہلے ظہر ہی پڑھے گا، اور پھر عصر بھی اس کی وقت کے اندر ہی آ جائے گی، کیونکہ 1 رکعت اس نے وقت کے اندر پڑھ لی. صحیح. اگر اس کے پاس 5 رکعت پڑھنے کا وقت ہے، اگر 5 رکعت سے کم نماز پڑھنے کا وقت ہے، صرف 4 رکعتیں پڑھنے کا یا 3 رکعتیں پڑھنے کا یا 2 رکعتیں پڑھنے کا ٹائم ہے، تو اب پہلے عصر پڑھے گا اور ظہر کو بعد میں قضا کرے گا. صحیح. یعنی اگر مثال کے طور پر جو ہے وہ سورج غروب ہو رہا ہے 7 بجے. صحیح. اور یہ اس کے پاس جی 6:55 پہ یہ نماز نے شروع کی. اب 6:55 5 منٹ ہے اور یہ کہ جی 5 منٹ میں 5 رکعتیں پڑھ سکتا ہوں. جب 6:55 پہ شروع کرے گا، ظہر کی 4 رکعتیں بھی اس کی ادا ہو گئی اور عصر کی شروع کرے گا، اس کی 1 رکعت بھی ادا ہو گئی اور یہ 5 رکعتیں اس کی پوری ٹائم میں آ گئی، تو یہ دونوں نمازوں کو ترتیب سے پڑھے گا. لیکن اگر ٹائم ہو گیا مثلا 6:58 یا 6:57، جس میں کہ اب میں 4 رکعتیں اس سے کم پڑھ سکتا ہوں، 4 رکعتیں اس سے کم پڑھ سکتا ہوں، تو اب پہلے کون سی نماز پڑھے گا؟ اب عصر پڑھے گا اور ظہر اس کی قضا ہو گئی. اب ظہر کو بعد میں قضا کی نیت سے پڑھے. صحیح. تو اگر غروب آفتاب تک 5 رکعت نماز پڑھنے کا وقت ہو تو ضروری ہے کہ ظہر کو ترتیب سے ادا کی نیت سے پڑھے. صحیح. اور یہ میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ اس نے تاخیر جان بوجھ کے کیا تو وہ گناہگار ہے، حتماً وہ خدا سے توبہ کرے. صحیح. اور اگر جان بوجھ کے نہیں کی تو پھر تو خدا معاف کرنے والا ہے. بہرحال چاہے وہ جان بوجھ کے کرے یا بھولے سے کرے، اگر 5 رکعت نماز کا وقت ہے تو ظہر کو بھی ادا کی نیت سے پڑھے گا، عصر کو بھی ادا کی نیت سے شروع کرے گا اور عصر کی 1 رکعت وقت کے اندر آ جائے گی، دونوں نمازیں ادا کہلائیں گی. صحیح. لیکن اگر 5 رکعت سے کم نماز کا وقت ہے تو اب عصر کو پہلے پڑھے اور ظہر اس کی قضا ہو گئی. صحیح. مغرب عشاء کی اب اس کی کتنی رکعتیں بنیں گی؟ 7 رکعتیں بنیں گی مغرب عشاء کی، 3 مغرب کی اور عشاء کی 4، یعنی کل 7 رکعتیں. تو اگر آدھی رات تک مختار شخص کے لیے 5 رکعت پڑھنے کا وقت ہو، کیونکہ آپ کو پتا ہے آدھی رات تک کس کے لیے وقت ہوتا ہے مغرب عشاء کا؟ مختار شخص کے لیے. جس شخص کو عذر ہے وہ تو طلوع فجر سے پہلے مغرب عشاء کو پڑھ سکتا ہے، ادا کی نیت سے ہی پڑھے گا، جو کہ جس کا کوئی عذر ہے. جو مختار شخص ہے اس کے لیے آدھی رات کا وقت ہے، اگر آدھی رات تک وہ نہیں پڑھتا تو اس کے بعد وہ پھر مغرب عشاء کو طلوع فجر سے پہلے پڑھے گا، لیکن ادا اور قضا کی نیت نہیں کرے گا. جو مختار شخص ہے جس نے جان بوجھ کر آدھی رات تک مغرب عشاء کی نماز نہیں پڑھی. صحیح. تو ہم مختار شخص کی بات کر رہے ہیں کہ مختار شخص کے لیے اگر آدھی رات تک 5 رکعت پڑھنے کا وقت ہو تو مغرب عشاء کی نماز کو ترتیب سے پڑھے. یعنی 3 رکعتیں اس کی مغرب کی پڑھی جائیں گی اور 2 رکعتیں اس کی عشاء کی بھی وقت کے اندر آ جائیں گی. صحیح. تو وہ دونوں ترتیب سے پڑھے اور دونوں ادا کی نیت سے پڑھے اور بالکل اس کی یہ ترتیب صحیح ہے. اگر 5 رکعت سے کم کا وقت ہو، اگر 5 رکعت سے کم کا وقت ہو، صرف 4 رکعت پڑھنے کا وقت ہے، صرف 3 رکعت پڑھنے کا وقت ہے، صرف 2 رکعت پڑھنے کا وقت ہے یا 1 رکعت پڑھنے کا وقت ہے، تو اب وہ پہلے عشاء کی نماز پڑھے گا. کیونکہ یہ مسئلہ میں پچھلے گزشتہ درس میں بیان کر چکی آپ کے سامنے کہ اگر آدھی رات تک صرف 4 رکعت کا وقت رہ جائے تو عشاء کا مخصوص وقت ہے. اب ہم اس میں مغرب نہیں پڑھیں گے، اب ہم کیا پڑھیں گے؟ ہم عشاء پڑھیں گے. صحیح. اب تھوڑا سا اس مسئلے میں تفصیل ہے، آپ اگر غور کریں کہ اگر 5 رکعت پڑھنے کا وقت ہے پھر وہ مغرب بھی ادا کی نیت سے پڑھ لے، پہلے مغرب پڑھے اور پھر عشاء پڑھے. مثال کے طور پر اگر آدھی رات ہو رہی ہے 11:15 پر اور اس نے 11:10 پہ نماز شروع کی اور یہ کہے کہ میں 5 رکعتیں پڑھ سکتا ہوں، 5 منٹ پہ 5 رکعتیں پڑھ سکتا ہوں، تو یہ پہلے مغرب ہی پڑھے گا اور ادا کی نیت سے پڑھے گا. مغرب کی 3 رکعتیں پڑھے گی، پھر عشاء پڑھے گا، اس کو بھی ادا کی نیت سے پڑھے گا. اب عشاء کی 2 رکعتیں وقت میں آ جائیں گی اور 2 رکعتیں وقت سے باہر چلی جائیں گی، لیکن دونوں نمازیں ادا ہی کہلائیں گی، مغرب بھی اور عشاء بھی. لیکن اگر 5 سے کم کا وقت ہے، 5 سے کم کا وقت ہے، مثلا اگر 11:13 ہو چکے ہیں اور کہہ سکتے ہیں میں سے 2 یا 3 رکعتیں پڑھ سکتا ہوں، 4 رکعتیں پڑھ سکتا ہوں، تو یہ عشاء کا خاص وقت ہے. اب وہ کون سی نماز پہلے پڑھے گا؟ اب وہ عشاء پڑھے گا ادا کی نیت سے. اگرچہ کہ ممکن ہے عشاء کی 4 رکعتیں پوری وقت میں پڑھی جائے یا ممکن ہے عشاء کی 2 یا 3 رکعتیں وقت میں پڑھی جائیں اور باقی رکعتیں وقت سے باہر ہو جائیں، لیکن عشاء ادا ہی کہلائے گی کیونکہ ہم نے اوپر مسئلہ پڑھ لیا
कि अगर एक रकत नमाज का भी वक्त हो तो वो नमाज अदा की नियत से पढ़ी जाएगी। सही। उसके बाद अब मगरिब को क्या करेगा, अब मगरिब को तुलुए फजर से पहले पहले ये किस नियत से पढ़ेगा, माफिज जिम्मा, माफिज जिम्मा, अल्लाह ताला जो मेरे जिम्मे है मैं वो नमाज पढ़ रहा हूँ, माफिज जिम्मा जो मेरे जिम्मे है, यानी अदा और कजा की नियत किए बगैर तुलुए फजर से पहले मगरिब को पढ़ ले, यानी इशा को अदा की नियत से पढ़े और मगरिब को अदा और कजा की नियत किए बगैर पढ़े। अगर तुलुए फजर तक नहीं पढ़ता मगरिब को तो फिर मगरिब क्या हो जाएगी, कजा, फिर तो हतमन कजा की ही नियत करनी है कि चलो मैं कल पढ़ूंगा मगरिब, फिर तो कजा हो गई। तो इसको चाहिए कि अगर इसने इतनी ताखीर कर दी है तो इशा के फौरन बाद मगरिब को पढ़े, सिर्फ नियत क्या करे, जो मेरे जिम्मे है, खुदा जानता है उसके जिम्मे इस वक्त अदा है या उसके जिम्मे इस वक्त कजा है, क्योंकि साइंस आप फरमाते हैं तुलुए फजर तक मगरिब इशा का वक्त रहता है, इसलिए कहा है कि मगरिब को माफिज जिम्मा के कजा और अदा की नियत के बगैर। अगर 5 रकत से कम का वक्त हो तो इशा की नमाज पढ़े और बाद में अदा और कजा की नियत किए बगैर मगरिब की नमाज पढ़े। मगरिब की नमाज में ना अदा की नियत करेगा ना कजा। अब मसला आता है जो शख्स सफर में, जिसकी जोहर भी 2 रकत है, असर भी 2 रकत है और इशा भी 2 रकत है, उसका सवाल आता है तो अगर अब इसको 2 रकत जोहर है, 2 रकत असर है, सही। अगर गरूब आफ्ताब तक 3 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है, 3 रकत यानी 2 जोहर की पूरी पड़ जाएगी वक्त में और असर की शुरू करेगा, 1 रकत असर की भी वक्त में आ जाएगी। तो अगर इसके पास 3 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है तो जोहर असर को तरतीब से अदा की नियत से पढ़ेगा। यानी मिसाल के तौर पर अगर 7 बजे जो है वो गरूब आफ्ताब हो रहा है और इसने नमाज शुरू किया 6:57 में और ये कह रहा है मेरे पास 3 रकत का वक्त है, तो ये क्या करेगा, जोहर की पहले अदा की नियत से पढ़ेगा। अब जोहर की भी 2 रकत पड़ेगी अदा की नियत से, फिर असर को भी अदा की नियत से शुरू करेगा, तो असर की भी 1 वक्त में पढ़ी जाएगी और 1 रकत वक्त से बाहर हो जाएगी। लेकिन हमने ऊपर मसला पढ़े कि अगर 1 रकत नमाज अदा करने का भी वक्त हो तो वो नमाज अदा की नियत से पढ़ी जाएगी। तो अगर इसके पास 3 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है तो ये जोहर को पहले पढ़ेगा तरतीब से, जोहर को भी अदा की नियत से और असर को भी अदा की नियत से। लेकिन अगर इसके पास 3 रकत का वक्त नहीं है, सिर्फ 2 रकत या 1 रकत का वक्त है, तो अब इसकी जोहर कजा हो गई। अब ये क्या करे, अब ये असर पड़े, यानी कि अगर 7 बजे है गरूब होता है, मैं मिसाल दे रहा हूँ, अगर 7 बजे गरूब होता है, इसने 6:58 हो गए, 6:59 हो गए, जिसने कहा मैं या 2 या 1 रकत पढ़ सकता हूँ, तो अब ये असर को अदा की नियत से पढ़ेगा। जोहर अब इसकी कजा हो गई, अब उसको कजा की नियत से पढ़े, अब तरतीब नहीं करेगा, यानी कि अब मैं पहले जोहर ही पढ़ूं, नहीं, अब जोहर गई, अब क्या पढ़ना है, अब असर को अदा की नियत से पढ़े और जोहर इसकी क्या होगी, जोहर इसकी कजा हो गई है, जोहर इसकी अब कजा हो गई है। सही। जिस शख्स के पास 3 रकत से कम वक्त है, 2 रकत या 1 रकत पढ़ने का वक्त है, तो अब वो असर की नमाज को अदा की नियत से अब पहले असर पढ़ेगा और बाद में जोहर की कजा करेगा। सही। अभी नहीं कि पहले जोहर पढ़ने बैठ जाए और असर भी कजा कर दे। अगर पहले जोहर पढ़ने बैठ गया, जोहर का टाइम तो पहले ही निकल गया था, असर का वक्त भी निकल जाएगा, अब वो भी कजा हो जाएगी, दोनों ही कजा हो जाएंगी। तो इसलिए अगर 3 रकत से कम का वक्त है तो अब पहले असर पड़ेगा अदा की नियत से, क्योंकि वो असर का खास वक्त, जो मैं पिछले गुज़िश्ता दर्स में अर्ज कर चुकी कि असर का खास वक्त होता है जब एक नमाज का वक्त है, जब आखिरी वक्त में, तो दूसरी वाली नमाज का खास वक्त होता है। तो अब वो असर को पढ़ेगा और जोहर की बाद में कजा करेगा। सही। मगरिब इशा में अब क्या है, मगरिब इशा में 3 रखते हैं मगरिब की है और 2 रखते हैं इशा की है। इशा कसर 2 होती है, 5 रखते हैं। सही। अगर आधी रात तक 4 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है, 3 मगरिब की और इशा की, वो 1 शुरू करके वक्त के अंदर आ जाएगी। अगर 4 रकत नमाज पढ़ने का वक्त है तो मगरिब इशा को तरतीब से पढ़ेगा, पहले मगरिब अदा की नियत से पढ़ेगा, फिर इशा अदा की नियत से पढ़ेगा और फिर बस यह है कि बाकी इशा की 1 रकत वक्त से बाहर निकल जाएगी, लेकिन दोनों नमाजें अदा हो जाएंगी। यानी मिसाल के तौर पर अगर आधी रात हो रही है 11:15 पे मिसाल के तौर पर, और वो 11:11 पे उसने शुरू की नमाज, ने कहा मैं 4 रकते पढ़ सकता हूँ, तो क्या करेगा, पहले वो मगरिब को अदा की नियत से शुरू करेगा, 3 रकते तो मगरिब की पढ़ी जाएंगी, फिर वो इशा को, क्योंकि अभी 1 रकत का वक्त है और जब 1 रकत का वक्त हो तो हम नमाज को अदा की नियत से पढ़ते हैं, तो इशा को भी अदा की नियत से शुरू करेगा, 1 रकत इशा की पढ़ी जाएगी, प्लस जो इशा की दूसरी रकत है वो वक्त से बाहर हो जाएगी, लेकिन ये नमाज अदा कहलाएगी क्योंकि 1 रकत वक्त के अंदर पढ़ी गई है। सही।
تو جس کے پاس مسافر کی بات ہو رہی ہے کہ اگر اس کے پاس 4 رکعت نماز پڑھنے کا وقت ہے تو وہ مغرب اور عشاء کو ترتیب سے پڑھے گا. پہلے مغرب کو ادا کی نیت سے اور پھر عشاء کو ادا کی نیت سے پڑھے گا. عشاء کی 1 رکعت وقت کے اندر آ جائے گی. صحیح. اگر 4 رکعت نماز کا وقت نہ ہو, اب یہاں تھوڑی سی تفصیل آپ لوگ توجہ کریں, اگر 4 رکعت نماز کا وقت ہو بلکہ صرف 3 رکعت کا وقت ہو, صرف 3 رکعت کا. صحیح. تو عشاء کی 2 ہیں اور مغرب کی 3. اب صرف 3 رکعت کا وقت ہے. اگر وہ مغرب کی پڑھتا ہے 3 رکعت تو عشاء گئی, قضا ہو گئی, عشاء قضا ہو جائے گی. اگر وہ مغرب کی پڑھتا ہے, صرف 3 رکعت نماز کا وقت اس کے پاس رہ گیا. اب وہ کیا کرے گا, اب وہ پہلے عشاء کی پڑھے گا, کیونکہ مغرب کا تو وقت ختم ہو گیا. اب عشاء کو تو بچا لے, عشاء تو وقت کے اندر پڑھ لے. صحیح. اب وہ عشاء کی نماز پڑھے گا. جب وہ عشاء کی نماز پڑھے, کیونکہ 3 رکعت کا وقت تھا نا اس کے پاس, اور عشاء کی کتنی رکعتیں ہوتی ہیں, 2 رکعتیں ہوتی ہیں. جب اس نے عشاء کی 2 رکعتیں پڑھ لی, ابھی بھی 1 رکعت کا وقت ہے. اب وہ کیا کرے, فوراً مغرب کو بھی ادا کی نیت سے پڑھے. اب ترتیب الٹ ہو گئی ہے لیکن دونوں نمازوں کو ادا کی نیت سے پڑھے گا. پہلے کیا کرے گا, پہلے عشاء کی 2 رکعت پڑھ لے, وہ ادا کی نیت سے ہوگی. ابھی 1 رکعت کا وقت ہے آدھی رات ہونے میں, فوراً مغرب کو ادا کی نیت سے شروع کر دیں. اب مغرب کا 1 رکعت وقت کے اندر آ جائے گی اور 2 رکعتیں وقت سے باہر جائیں گی, لیکن دونوں نمازیں ادا ہی کہلائیں گی. میں آپ کو اس طرح مثال بھی دے دوں, یعنی اگر آدھی رات ہو رہی ہے 11:15 پہ مثال کے طور پر, اور وہ 11:12 پہ شروع کی نماز, اس نے کہا 3 رکعت کا. اگر وہ مغرب کی پڑھتا ہے تو پھر عشاء قضا ہو جاتی ہے. صحیح. جبکہ ہم کہتے ہیں کہ یہ آخری وقت عشاء کو مخصوص وقت ہوتا ہے. اب اگر مغرب کی پڑھتا ہے تو اس کی وجہ سے عشاء بھی اس کی قضا ہو جائے گی. اب وہ پہلے مغرب نہیں پڑھے گا, پہلے کیا شروع کرے گا, عشاء کی نماز. عشاء کی نماز جب وہ ادا کی نیت شروع کرے گا, عشاء تو 2 رکعت ہے کیونکہ مسافر ہے نا, قصر ہے نماز. عشاء 2 رکعت ہے, 2 رکعت اس نے عشاء کی پڑھی, ابھی اس کے پاس 1 رکعت کا وقت ہے آدھی رات ہونے میں. فوراً کیا کرے, مغرب کو بھی ادا کی نیت سے شروع کر دے. اب مغرب کی 1 رکعت وقت کے اندر آ جائے گی اور جو اس کی 2 رکعتیں ہیں وہ وقت سے باہر چلی جائیں گی, لیکن وہ دونوں نمازیں ادا کی نیت سے ہو جائیں گی. صحیح. اب اگر اس کے پاس صرف 2 رکعت نماز کا وقت ہے, صرف 2 رکعت نماز کا وقت ہے. صحیح. پہلے ہم نے کیا کہا تھا, اگر 4 رکعت نماز کا وقت ہے, 4 رکعت, تو پھر تو بالکل ترتیب سے مغرب کو بھی ادا کی نیت سے اور عشاء کو بھی ادا کی نیت سے. اگر 4 کا نہیں بلکہ 3 رکعت وقت کا ہے, 3 رکعتوں کا وقت ہے, تو ترتیب تو الٹ کرے گا, پہلے عشاء کو ادا کی نیت سے پڑھے گا اور پھر مغرب کو ادا کی نیت سے پڑھے گا. اور اگر اس پر صرف 2 رکعت نماز کا وقت ہے, صرف 2 رکعت نماز کا وقت ہے, اب وہ کیا کرے گا, اگر اس پر صرف 2 رکعت نماز کا وقت ہے, عشاء کا مخصوص وقت ہے, پہلے عشاء ہی پڑھے گا. یعنی اگر 11:13 پہ اس نے نماز پڑھی, صرف 2 رکعت نماز کا وقت تھا, عشاء تو اس نے ادا کی نیت سے پڑھ لی. اب کیا کرے, اب مغرب وہ ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر ما فی الذمہ کی نیت سے پڑھے, کیونکہ اب آدھی رات تو ہو گئی. اب آدھی رات تو جیسے اس نے عشاء کی نماز ختم کی, آدھی رات ہو گئی. اب طلوع فجر تک اس کے پاس ٹائم ہے کہ وہ مغرب کو ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر پڑھے. صحیح. تو اگر 4 رکعت نماز کا وقت نہ ہو بلکہ 3 رکعت نماز کا وقت ہو, تو ضروری ہے کہ عشاء کی نماز پڑھے اور بعد مغرب کی نماز ادا کی نیت سے پڑھے, یعنی کہ جب 3 رکعت کا وقت تھا, کیونکہ 1 رکعت نماز وقت میں انجام دی جائے گی. اور اگر نماز کی 3 رکعت سے کم وقت باقی, صرف 2 یا 1 رکعت, تو عشاء کی نماز کو پڑھے اور بعد میں مغرب کی نماز ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر پڑھے. اس مسئلے میں تھوڑی آپ نے توجہ کرنی ہے. اگر 4 رکعت کا وقت ہے تو مغرب بھی ادا اور عشاء بھی ادا, اور ترتیب سے پہلے مغرب اور پھر عشاء. اگر 4 رکعت کا ہے, اگر 3 رکعت کا وقت ہے تو پہلے پڑھے گا تو عشاء ہی, لیکن عشاء بھی ادا کی نیت سے پڑھے گا اور پھر مغرب کو بھی ادا کی نیت سے شروع. اب 1 رکعت کا وقت ہے, مغرب کو بھی ادا کی نیت سے شروع کر دے گا. اگر 3 کا بھی نہیں, صرف 2 رکعتوں کا یا 1 رکعت کا وقت ہے, تو اب عشاء کو ادا کی نیت سے پڑھے گا اور مغرب کو ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر پڑھے گا. یہ تھا مسئلہ کہ اگر نماز میں 1 رکعت کا وقت بھی ہو تو وہ ادا کی نیت سے پڑھے, تو کب تک ظہرین و مغربین کو ہم ترتیب سے ادا سے پڑھ سکتے ہیں, اور کب ظہر اور مغرب قضا ہو جاتی ہے اور ہمیں پہلے عصر اور عشاء کو پڑھنا ہوتا ہے. تو ہم نے کہا کہ ہم اس مسئلے کو بیان کریں گے جو شخص مسافر نہ ہو, یعنی جس کی ظہر بھی 4 رکعت, عصر بھی 4 رکعت, عشاء بھی 4 رکعت, اور جو شخص مسافر ہو یعنی جس کی قصر نماز ہے, ظہر اور عصر 2 رکعت, عشاء 2 رکعت ہے. تو ہم نے کہا جو شخص سفر میں نہ ہو
ظہر اثر کے لیے اگر غروب آفتاب تک 5 رکعت کا ٹائم ہے تو وہ ظہر اثر کو ترتیب سے پڑھے گا. ظہر کی 4 رکعتیں پڑھ لے گا, ابھی بھی 1 رکعت کا وقت ہوگا, اثر کو بھی ادا کی نیت سے شروع کر دے گا. صحیح, تو 1 رکعت بھی اگر وقت میں ہوگی تو نماز ادا کہلائے گی. اگر 5 رکعت سے کم نماز کا وقت ہے, صرف 4 کا یا صرف 3 رکعت کا وقت ہے, تو پہلے اثر پڑے گا, ظہر قضا ہو گئی. صحیح. مغرب عشاء کے کیا تھا, مختار شخص کے لیے اگر آدھی رات تک 5 رکعت پڑھنے کا وقت ہے تو پہلے مغرب کی 3 رکعتیں پڑھ لے, پھر عشاء بھی شروع کر دے, 2 رکعتیں اس کے وقت میں آ گئی. اگر 5 رکعت سے کم کا وقت ہے, صرف 4 رکعت کا وقت ہے, تو جب آدھی رات میں صرف 4 رکعت کا وقت ہے تو پھر عشاء کی نماز پڑھتے ہیں, پھر مغرب نہیں پہلے پڑھتے. اب عشاء کی نماز کو پہلے پڑھے, 4 رکعتوں کو بالکل ٹائم میں پڑھی جائیں گی, اس کے بعد وہ مغرب کی نماز کو ادا اور قضا کی نیت کیے بغیر پڑھے گا, معافی ذمہ کی نیت سے. جو شخص مسافر ہے کیونکہ اس کی ظہر کی بھی 2 ہے, اثر کی بھی 2 ہے, اگر 3 رکعت کا وقت ہے تو وہ ظہر کو ادا کی نیت سے شروع کرے, بالکل ترتیب سے. ظہر پہلے پڑھے, 2 رکعتیں ظہر کی ہو گئی, 1 رکعت اثر کی بھی ٹائم میں آ گئی, دونوں نمازیں ادا اور ترتیب سے پڑھے. اگر 3 رکعت سے کم کا وقت ہے, صرف 2 رکعت کا وقت ہے, تو پہلے اثر پڑھے, ظہر کو قضا کی نیت سے پڑھے. مغرب عشاء کے لیے اگر آدھی رات تک اس کے پاس 4 رکعت کا وقت ہے, 4 رکعت پڑھ سکتا ہے, تو پہلے مغرب کو ادا کی نیت سے پڑھ لے, پھر عشاء کو ادا کی نیت سے شروع کر دے, تو وہ 1 رکعت وقت میں آئے گی, تو وہ بھی ترتیب بالکل ٹھیک رہے گی. اگر 4 رکعت نماز کے صرف 3 رکعت کا وقت ہے, کیونکہ یہ مسافر ہے, پہلے پڑھے گا عشاء ہی, پہلے عشاء پڑھے گا. اب اس میں ترتیب الٹ ہوگی لیکن نمازیں دونوں ادا ہو جائیں گی. پہلے عشاء کو شروع کرے, 2 رکعت عشاء کی پڑھی, ابھی بھی 1 رکعت کا وقت ہے, فوراً مغرب کو ادا کرنے سے شروع کر دے, تو 1 رکعت مغرب کا بھی ٹائم میں آ جائے گا. ترتیب تو الٹ ہوئی لیکن دونوں نمازیں ادا ہو گئی. اور اگر 3 کا نہیں, صرف 2 رکعت یا 1 رکعت کا وقت ہے, تو اب عشاء کو ادا کی نیت سے پڑھے, ترتیب بھی غلط یعنی الٹ ہو گئی, عشاء کو پہلے پڑھنی ہے اور اب مغرب کا وقت نہیں بچا, اب اس کو معاف ذمہ کی یعنی نہ ادا کی نیت کرے گا نہ قضا کی, معاف ذمہ کی نیت سے فوراً مغرب کو پڑھ لے. صحیح. اور اگر مغرب کو نہیں پڑھتا رات میں تو پھر تو حتماً قضا ہو جائے گی جب طلوع فجر ہو جائے. تو انشاءاللہ نماز کے موضوع پر آگے چلیں گے. خدا ہمیں صحیح سمجھنے اور اس پر صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والحمدللہ رب العالمین.